अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। कि तुम लोग फिर लवातत को, होमोसेक्सुअलिटी को प्रमोट कर रहे हो, क्योंकि तुम्हारे मदरसों के अंदर बच्चों के साथ तुम्हारे मौलवी मुंह काला करते हैं। तुमने मदरसे इसलिए बनाए हुए हैं ताकि तुम बच्चों के साथ मुंह काला करो। ये लो आप पक्की वाला जवाब मुझसे, किस मदरसे में ये काम नहीं होता? एक मदरसे को क्लीन चिट देंगे, आम मुकाबले फिक्र का। बच्चियों के साथ ये क्या करते हैं, बच्चों के साथ क्या करते हैं। और जिस फारूक तहसील बच्चे ने अल्लाह को जान देनी है ना, अल्लाह से करता है, इस मदरसे से पढ़ा हुआ मौलवी उसको के कुरान पे हाथ रख के ना मेरी बात का इनकार कर दे जो मैं बातें कर रहा हूं। इनके मदरसों में ये काम नहीं होते और तकरीबन सारे मदरसों में होते हैं। तो मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ने मदारस पर अटैक करते हुए कहा जी मदारस तो शिरक ज़िना के अड्डे हैं, इन मदारस के अंदर तो ज़िना होते हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। मैं यकीन और दावे से कहता हूँ कि मैं तमाम मसाले के मदारस में रहा हूँ, मैं ये नहीं कहता कहीं नहीं होता होगा, हो सकता है कहीं एक आध मदरसे की कोई खबर उस तक उनको मिली हो, या मिर्ज़ा इंजीनियर साहब किसी मदरसे में गए हों तो उनके साथ किसी ने ज़्यादती की हो, तो फिर वो अपने गुस्सा निकाल रहे हो सारे मदारस के ऊपर। मैं ये नहीं कहता कि हर मदरसे की मैं क्लीन चिट दे रहा हूँ, कोई इखलात भी नहीं था वहाँ पर। मैं देवबंद के मदरस में रहा हूँ, मैं जामा फरूकी के अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं देखी। मैं वाक़ के अंदर सुन्नियों के मदरसे में 1 साल से ऊपर रहा हूँ, ऐसी चीज़ दूर दूर तक किसी बच्चे में सोच भी नहीं देखी। और मैं अपनी बात कर रहा हूँ ना, मैं 1 साल से ऊपर मैं हल्फन कहता हूँ। वो कह रहे थे ना जनाब मिर्ज़ा साहब कह रहे थे हल्फन कहता, मैं हल्फन कहता हूँ। मैं जामिया रिज़वी के अंदर 1 साल से ऊपर ज़्यादा वक्त गुजारा है, उधर मैंने कोई एक ऐसी चीज़ नहीं देखी। तो ये कितनी बड़ी ज़रूरत है। और फिर ज़िना की तोहमत लगाई है मेरे सामने। तो ज़िना की तोहमत के बारे में याद रखें, हदीसों में मिलता है जब तक आप ज़िना के बारे में किसी को इस हालत में ना देखो कि जिस तरह दोनों हाथ जिस तरह मिले होते हैं इस तरह मिला हुआ किसी को ना देखो, उस वक्त तक तुम ज़िना की तोहमत नहीं लगा सकते। तुम हुस्ने ज़न रखोगे। इस्लाम का शियार ये है, इस्लाम का हुक्म ये है कि जब 2 लोगों को तुम देखो तो उसके बारे में हुस्ने ज़न कायम करो, ना कि इस तरह जो है आप। और देखो अपनी आंखों से इस्लाम, जब किसी को आप देख लो तब भी इस्लाम कहता है हुस्ने ज़न रखो, जब तक तुम उन दोनों को इस हालत में मिला हुआ देख न लो। जबकि मिर्ज़ा साहब जो है वो कह रहे हैं जनाब कि वो ज़िना करते हैं, यानी इतनी बड़ी तोहमत, ये कितनी बड़ी स्टेटमेंट है। एक मुसलमान आम शख्स, आलिम की बात ही नहीं ना, एक आम शख्स भी इतनी बड़ी स्टेटमेंट नहीं दे सकता, क्योंकि इस्लाम कानून के खिलाफ है, इस्लाम इसकी इजाज़त देता नहीं है। और फिर कुरान क्या कहता है इस बारे में? पहली बात तो ये है कि मिर्ज़ा साहब खुद इंजीनियर हैं, वो यूनिवर्सिटी से होके आई हैं। क्या आपको नहीं पता ये नेशनल यूनिवर्सिटी के अंदर क्या होता है? क्या आप ये जो वैलेंटाइन डे पर यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोग्राम होते हैं, इनका आपको नहीं पता? ये मदारस से ज़्यादा मामलात ऐसे आपको यूनिवर्सिटीज़ के केस नजर आते हैं। यूनिवर्सिटी के ऊपर आपने बात नहीं की, क्यों नहीं की? मैं कोई यूनिवर्सिटीज़ के खिलाफ नहीं हूँ, मैं खुद यूनिवर्सिटी से फाजिल हूँ, यूनिवर्सिटी से पढ़ा, मैं भी इंजीनियरिंग मैंने की है। मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर ये तोहमत नहीं लगाई, ये तोहमत मदारस पे लगाई। इसका मतलब है बात अंदर से कुछ और है, क्योंकि किसी मदरसे के किसी शख्स ने इनके साथ जुल्म किया होगा तो फिर वो अपना गुस्सा निकाल रहे हैं। और यूनिवर्सिटी के अंदर तो ये खुद ही ऐसे काम करते रहे होंगे, तो वहाँ पर इन्होंने जो है ये गुफ्तगू ऐसी नहीं की। हालांकि ये सारे काम तो यूनिवर्सिटी के अंदर भी होते हैं, तो इसका मतलब ये है यूनिवर्सिटी को भी बंद कर देना चाहिए। और फिर ये पाकिस्तान के अंदर बैठ बात कर रहे हैं, तो पाकिस्तान में तो कोई मदीने की रियासत का कानून तो नहीं है, उमर फारूक की रियासत का कानून तो नहीं है कि जो कोई ज़िना की तोहमत भी लगाएगा तो फौरन उसको जो है 80 कोड़े लगाए जाएंगे। पाकिस्तान कौन सा कोई वहाँ पर इस्लामी रियासत का कानून है? वहाँ पर जो कोई डबरू घुमाने वाला आता है वो कुछ ही बोल चला जाता है। तो जनाब वहाँ पर तो कोई पाबंदी नहीं है, वहाँ बस कादियानियत को प्रमोट किया जा रहा है और ऐसे लोगों को कोई लगाम नहीं दी जाती। और अब इसे तोहमत लगाए कोई ज़िना की, उस पर हद क़ज़फ़ है। हद क़ज़फ़ किसे कहते हैं? कि जब कोई इस्लाम कोई किसी शख्स पर ज़िना की तोहमत लगाए तो 80 कोड़े की सज़ा है। ये सूरह नूर की पहली आयत के अंदर अल्लाह फरमाता है कि जब
کوئی پاک دامن پر زنا کی تہمت لگائے اور اس پر وہ لازم ہے کہ وہ 4 گواہ لے کر آئے. یہ سورہ نور کی پہلی آیات کریمہ ہے, سورہ قرآن ہے. جب کوئی زنا کی تہمت لگائے تو اس کے لیے لازم ہے وہ 4 گواہ لے کر آئے. اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو اس پر 80 کوڑوں کی سزا ہے. اسے حد قذف کہتے ہوتے ہیں. لازم کیا ہے؟ زنا کی تہمت لگانے والے کے لیے امیر صاحب نے کہا ہے نا کہ جناب وہ کرتے تھے کیا تھے کہ سارے مدارس کے اندر اللہ معاف فرمائے کوئی ایک شخص پہ تہمت لگائی نہیں ہے, لاکھوں لوگوں پر, لاکھوں علماء پر زنا کی تہمت. اور زنا کے بارے میں حکم کیا ہے؟ جب کسی کو تم اس خاص حالت میں نہ دیکھو کہ وہ آپس میں اس طرح ملی ہوئی ہوں جس طرح ہاتھ کی انگلیاں ملی ہوئی ہیں, تو اس وقت تک آپ اس کے بارے میں حسن ظن رکھو گے. حدیث کے اندر یہ حکم ہے. انشاءاللہ میں کتاب الحدود کے معاملے میں پیش کروں گا, آگے اس بارے میں لیکچر لاؤں گا. تو زنا کے بارے میں حکم یہ ہے, جبکہ مرزا صاحب کہہ رہے ہیں پکی ڈھکی بات ہے. تو یہ پکی ڈھکی بات یونیورسٹیز کے بارے میں نہیں کی آپ نے. کیوں نہیں کی؟ کیا جہاں پر یہ ایک ہی کلاس میں مرد عورت کٹھے پڑھتے ہیں اور ویلنٹائن ڈے کے موقع پر جو پارٹیز ہوتی ہیں, اور میں خود یونیورسٹیز کا شخص ہوں, میں کوئی باہر کی بات نہیں کر رہا, آپ نیشنل یونیورسٹی لاہور کے اندر چلے جائیں, ویلنٹائن ڈے والے چھوڑیں, ایک سیلز گالا کا پروگرام ہوتا ہے, اس دن ہی آپ چلے جائیں وہاں پر, آپ خود دیکھ لیں گے کہ وہاں کیا ہوتا ہے. تو پھر جو ہے آپ نے ان کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھائی, ہاں مدارس کے اوپر انگلی اٹھائی ہے. تو میں خود مدارس کے اندر پڑھا ہوں, ہر مسلک شیعہ سنی دیوبندی تینوں مدارس کے اندر میں نے 1 سال 6 مہینے تک لگائے ہیں. میں نے کسی مدرسے کے اندر بھی یہ حالت نہیں دیکھی جو میرے صاحب بیان کر رہے ہیں. اچھا, تو اب سورہ نور کی پہلی آیات کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ جب کوئی زنا کی تہمت لگائے اس کے لیے لازم کیا ہے؟ وہ 4 گواہ لائے. اگر ایک شخص پہ تہمت لگاؤ اس پہ 4 گواہ لاؤ. 4 گواہ ہوں تو ٹھیک, نہیں تو پھر ایک شخص پر تہمت لگانے کی سزا 80 کوڑے ہے. اب لاکھوں مدارس کے اندر لاکھوں طلاب علم اور لاکھوں علماء پر تہمت جو لگائے, پھر 80 کے ساتھ ملٹی پلائی کرتے جاؤ. اب میرے صاحب کی جو جرات ہے اس کے اوپر سزا کیا بندی ہے یہ آپ خود بتائیں. ادھے غضب لگتی ہے میرے صاحب پر. اور پھر الادب المفرد کے اندر امام بخاری رحمہ اللہ کی کتاب الادب المفرد, اس کی حدیث نمبر 252, اور تخریج جو میرے پاس ہے البانی کی ہے. البانی نے اس حدیث کو کہا ہے حسن صحیح. حضرت علقمہ روایت کرتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس کی برگاہ میں ایک شخص نے ایک عورت کو یا زانیہ کے لفظ سے پکارا. تو عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ تجھ پہ حد نافذ ہو گئی ظالم, تو نے اس کو زانیہ کہا ہے, یہ تہمت ہے. پتہ نہیں اس شخص نے کس انداز سے کہا تھا, کوئی لونڈی تھی, تو اس غلامہ کو, اس لونڈی کو ایک شخص نے یا زانیہ کہہ کے پکارا. حالانکہ عبداللہ ابن عباس تڑپ اٹھے جو حبر الامہ ہیں, جو ترجمان القرآن ہیں, انہوں نے کہہ دیا کہ اے شخص تجھ پہ دنیا میں اگر یہ حد نافذ نہیں ہوئی تو آخرت میں ضرور نافذ ہوگی, تم نے زانیت کیوں کہا ہے؟ یہ اسلام کے اندر زنا کی تہمت لگانا کوئی مذاق نہیں ہے. عوام الناس میں بھی یہ ایک بیماری پھیل چکی ہے. جس ایک عورت دوسری عورت کو اچھا نہیں جانتی کہہ دیتی ہے یہ تو پہلے ایسی تھی. جناب یہ اس کے کردار ایسا ہے. ایک مرد جو کسی آج کل معاشرے کے اندر آپ کو پتہ ہے یہ آفس کے اندر اکٹھے کام کرتے ہیں مرد اور عورت, تو وہ اگر اکٹھے کسی کو جا رہے ہیں, یہ میں تو نہیں کہتا کہ یہ اکٹھا, میرا تو لیکچر ہے اس کے اوپر کہ عورتوں اور مردوں کا اکٹھا کام کرنا ایک جگہ پر یا اکٹھی تعلیم لینا دینا, یہ ایک اسلام کی روح سے یہ میں ٹھیک نہیں سمجھتا. لیکن آج کل ماحول ہے کہ آج کل تو ایک لڑکی کو ایک باس جو ہے وہ ڈراپ کرنے کے لیے گھر تک چلا جاتا ہے گاڑی کے اندر, تو اس وجہ سے بھی لوگ تہمت لگا دیتے ہیں کہ یہ باس کے ساتھ جاتی ہے تو اس کے کوئی غلط ناجائز تعلقات ہیں. ایک شخص جو فلاں کی گھر پہنچ جاتا ہے تو اس لیے جو اس کے ساتھ تعلقات غلط ہیں. میں یہ نہیں کہتا ہر گھر جانا جائز ہے, میں یہ کہتا ہوں یہ تہمت لگانا غلط ہے. تو زانیہ کی تہمت لگانا یہ بہت بڑی جرت ہے اور اس پہ اسلام کی سزا 80 کوڑے ہے. تو لہذا مرزا انجینئر صاحب کو اس پہ, اور پھر اور سورہ نور کی پہلے ہی یاد میں آتا ہے کہ ولا تقبلوا, اور قبول نہ کرو شہادتاً ابدا, ان کی شہادت گواہی, یعنی ان کی کوئی بات جو وہ پیش کر رہے ہوں اس کو قبول ہی نہ کرو. تہمت لگانے والے, زنا کی تہمت لگانے والے کی کوئی بات قابل قبول ہو؟ قرآن کہہ رہا ہے نہیں ہے. اب میں دین بتا رہا ہوں
دین بتانا بھی دین کی شہادت دینا ہے، گواہی دینا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی گواہی دینا ہے۔ تو میں آپ کو دین بتاؤں اور ساتھ میں کسی پر میں تہمت لگاؤں تو میری بات یہ دین بتانے والی قابل قبول نہیں ہوگی، کیونکہ میں تہمت لگانے والا شخص ہوں تو میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ لہذا مرزا انجینئر صاحب سے قرآن اور حدیث کی باتیں سننا میرا جائز ہے، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ جو زانیہ کی تہمت لگائے اس پہ 80 کروڑ کی حد ہے اور اس کی کوئی شہادت قابل قبول نہیں ہے، اور اولئک هم الفاسقون، وہ فاسقوں میں سے ہے، وہ فاسق الفاجر ہے، اور فاسق و فاجر سے دین کی بات سننا جو ہے وہ ممنوع ہے، اور اس کی شہادت اور اس کی گواہی بھی قبول نہیں ہے۔ تو ناظرین، یہ مرزا انجینئر صاحب جو ہے یہ یاد جرت کرے کہ ہر یہ اپنے پیمانے کو ٹھیک رکھے نا، یونیورسٹی کے اندر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اس کے بارے میں پھر بات کرے، تو وہاں پر ان کے بارے میں تو کوئی بات نہیں کرتا۔ وہ یونیورسٹی کے اندر یہ مخلوط اس ایجوکیشن کے اوپر مرزا انجینئر صاحب نے کوئی کبھی کلام نہیں کیا، ان کو زنا کے اڈے نہیں کہا، ہاں مدرسوں کے اوپر اٹیک کیا ہے، کیوں؟ وہاں پر اللہ اور اللہ کے رسول کا دین بتایا جاتا ہے۔ دعا ہے کہ رب تعالیٰ میں ایسے لوگوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور زنا کی تہمت لگانے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔